अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अरबिया 29 रबीउस्सानी 1445 हिजरी। आज चारशंबे का दिन है, जिसको बुध का दिन भी कहा जाता, सॉरी आज मंगल का दिन है, यौमुस सुलुस, जिसको जो सो नवंबर की 14 तारीख है 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरे मोमिन शुरू करेंगे। इसका सूरा नंबर कुरान में तरतीब के एतबार से 40 है और नुज़ूल के एतबार से 60 है। और ये जो सो मक्की सूरत है, इसमें 85 आयतें हैं और 9 रुकू है। और इस सूरे के और भी नाम हैं, जैसे कि सूरे गाफिर और सूरे तूल। तो बहरहाल अब इसको हम शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम तंज़ीलुल किताबी, नाजिल किया जाना किताब का, मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम, अल्लाह के तरफ से जो गालिब और इल्म वाला है। यानी हामीम ये जैसे हुरूफ मुक़त्तात है, जिसके माने और मफ़हूम अल्लाह बेहतर जाने। इसके माने और मफ़हूम को ना तो कुरान में इसकी वजाहत की गई है, ना ही जो सो हदीसों में कोई इसकी वजाहत आया है। नाजिल करना इस किताब का यानी कुरान का अल्लाह के तरफ से है, जो गालिब है और इल्म रखने वाला है। गाफिर ज़म्बी, बख्शने वाला गुनाहों का, व काबिल तौबी, और कबूल करने वाला तौबा का, शदीदिल इक़ाबी, सख्त अजाब देने वाला, ज़िद तौली, बड़े फजल वाला, ला इलाह इल्ला हुआ, नहीं है कोई इलाह सिवाय उसके, इलैहिल मसीर, उसी के तरफ लौट कर जाना है। अब अल्लाह ताला वो जिसने इस कुरान को नाजिल किया, उसकी सिफतें बयान की जा रही है। इससे पहली आयत में क्या कहा गया? वो गालिब है और इल्म रखने वाला है। अब इस आयत में कहा जा रहा है कि वो बख्शने वाला है गुनाहों का, और तौबा को कबूल करने वाला है, सख्त अजाब देने वाला है, बड़े फजल वाला है, कोई इलाह नहीं है सिवाय उसके, और उसी के तरफ लौट कर जाना है। तो ये सिफतें देखें, इसमें हम एक एक पर जो सो बात करने लगे तो लंबी लंबी बात की जा सकती है, और इनके माने और मफहूम को समझने की ज़रूरत है। यानी बख्शने वाला गुनाहों का, तो अल्लाह के अलावा कोई ऐसी ज़ात नहीं है जो बंदों के गुनाहों को माफ़ कर सकती है, बख्श सकती है, सिवाय अल्लाह के। और अल्लाह ताला ऐसा भी नहीं है सख्त और जालिम के, एक बार इंसान से गुनाह हो गया बस उसकी सज़ा ही देगा, उसको बख्शने का, उसको माफ़ करने का कोई तरीक़ा ही नहीं है, या वो माफ़ हो ही नहीं सकता है, ऐसा भी नहीं है। यानी इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि इंसान से गुनाह होते हैं, यकीनन होते हैं। कोई इंसान ऐसा नहीं है जो कह सके कि मैं गुनाह नहीं करता। तो इंसान गुनाहगार है, गुनाह उससे होते रहते हैं, और अल्लाह ताला इतना मेहरबान है, और वो इस तरीक़े का अपने बंदों पर इतना शफ़ीक़ और इतना रहीम है कि वो अपने बंदों के गुनाहों को खूब माफ़ करता है, माफ़ करने को पसंद करता है। तो जैसे कि जो क्या है, रमज़ान के अंदर लैलतुल क़द्र के बारे में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे लैलतुल क़द्र मिल जाए तो उसमें मैं क्या करूं? तो आपने यही दुआ सिखाया था, इन्नका क्या है वो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी, ए अल्लाह तू माफ़ करता है, माफ़ करने को पसंद करता है, तो मुझे माफ़ कर दे। तो ये अल्लाह की सिफत है कि अल्लाह ताला माफ़ करता है, माफ़ करने को पसंद करता है। तो अल्लाह से रुजू किया जाए। एक तरफ ये हकीकत है कि इंसान में कोई ऐसा इंसान नहीं है जो गुनाह नहीं करता, दूसरी तरफ अल्लाह की ये खूबी है, अल्लाह की ये सिफत है कि अल्लाह ताला माफ़ करता है। जब इंसान को पता है कि हम गुनाह करते हैं, और उसके साथ ये भी पता है कि अल्लाह माफ़ करता है, तो फिर क्या चीज़ उसको रोकती है, क्या चीज़ माने हैं कि वो अपने रब से अपनी गुनाहों की बख्शिश ना तलब करे, अपने आप की माफ़ी ना मांग ले। अब इससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है जो गुनाह तो करे और अल्लाह से माफ़ी ना चाहे?
جبکہ اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے کو تیار ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے۔ تو یہ انسان کو چاہیے کہ آئے دن ہر دن اپنی گناہوں کی، غلطیوں کی معافی مانگتا رہے، تاکہ وہ فوراً اس کے گناہ دھلتے جائے، اور اچانک اور اس وقت میں اس کی موت آ جائے تو اس حالت میں آئے کہ اس کے تمام پچھلے گناہ اللہ تعالیٰ نے معاف کیا ہو۔ تو کیا ہے سب سے پہلی خوبی؟ اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے، بخشتا ہے گناہوں کو۔ وہ قابل توبی، توبہ کو قبول کرتا ہے، یعنی گناہوں کو بخش دیتا اور توبہ کو قبول کرتا ہے۔ توبہ سے خوب، جیسے کہ اس کی تفسیر کچھ علماء نے یہ کہا ہے کہ جو پچھلے گزر چکے گناہ اس کو جو سو معاف کر دیتا ہے، اور مستقبل میں جو گناہ ہونے والے ہیں اس کے لیے توبہ کو قبول کرتا ہے۔ اور توبہ سے مراد کیا ہے؟ اللہ کی طرف رجوع کرنا، پلٹ کے آنا۔ مثال کے طور پر ایک انسان جو سو اپنی زندگی میں 50 سال 60 سال کی وہ زندگی گزار لیا، اور اس میں پچھلے 25-30 سال پتہ نہیں کتنے سالوں سے اس نے نمازیں نہیں پڑھا تھا، مثال دے رہا ہوں ایک۔ تو اب اس کے بعد اس کو غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے، اپنی غلطی کا، اور اب وہ کیا کرتا ہے؟ اپنی پچھلی زندگی میں جو اس نے غلطیاں کیا، نمازیں چھوڑا تھا، اس پر وہ توبہ کر، اس پہ جو سو معافی مانگے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے، اور اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا۔ اور آگے جب وہ نیکیاں کرے گا تو اس میں جو سو اللہ تعالیٰ اس کو آگے اگر پھر غفلت ہو جائے، بھول چوک ہو جائے، تو اس کے لیے توبہ ہے۔ تو بہرحال گناہوں کو بخشنے والا، توبہ کو قبول کرنے والا، شدید العقابی، سخت عذاب دینے والا۔ اب اس چیز کو بھی یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ توبہ کو قبول کرتا ہے، معاف کرتا ہے، بخشتا ہے، وہیں پر اللہ کی صفت یہ بھی ہے کہ وہ سخت عذاب دیتا ہے۔ یہ چیز کو اکثر ہمارے پاس ہوتا کیا ہے؟ ہمارے ملکوں میں لوگ افراط و تفرید کے شکار ہوتے ہیں۔ ایک گروہ ایسا ہوتا ہے جو اللہ کے رحم اور اس کے مہربانی اور اس کے معاف کرنی اور اس کے بخشنے کی صفت کو بیان کر کر کے لوگوں کو اتنے امید دلا دیتا ہے کہ جو چاہے تم عمل کرتے رہو، کوئی مسئلہ نہیں، اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے، اللہ تو بخشنے والا ہے، اور ہم معاف کیے جائیں گے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے، لیکن اسی کو معاف کرے گا، اسی کو بخشے گا جو اپنی زندگی میں موت کے آنے سے پہلے اپنے گناہوں اور غلطیوں سے معافی مانگے، سچی معافی مانگے، توبہ کرے۔ اور توبہ کیسے کرے؟ پھر آگے اس گناہ میں مبتلا نہ ہو۔ جب توبہ کر لے تو سچے دل کے ساتھ توبہ کرے، اور مستقبل میں پوری کی پوری توجہ کے ساتھ اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں لگ جائے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ یقیناً توبہ کو قبول کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے۔ کچھ لوگ کیا ہوتے ہیں کہ اللہ کی جو صفتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ عذاب دینے والا ہے، سخت ہے، غالب ہے، تو اس سے لوگوں کو اتنا ڈرا دیتے ہیں کہ صرف لوگوں کو ڈراتے ہی رہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اگر تم نے زندگی میں کبھی نماز کو بھول کے بھی یعنی چھوڑ دیا تھا اپنی پچھلی زندگی میں، تو پوری زندگی کی قضائے عمری کی جائے۔ یہ کہاں سے لایا کسی کو کچھ پتا نہیں۔ بعض ہفتہ بلکہ ایسے فارمولے بتاتے ہیں کہ ہر نماز کے بعد تم اس کے ساتھ ساتھ یعنی فجر کی نماز پڑھو تو اور 2 رکعت پڑھ لو، تاکہ تمہاری زندگی میں جو فجر کی چھٹی ہوگی وہ پڑھو، پھر ظہر کے فرض کے بعد میں پھر ظہر کی قضا پڑھ لو۔ اس طریقے سے کوئی کہتا ہے کہ پورے حساب لگاؤ اور جو سو ایک حساب کتاب کرو۔ یہ بھی جو سو اتنا ڈرا دیتے ہیں، اور پھر کوئی کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر کسی نے ایک نماز بھی قضا کر لی تو اس کو ایک حقب جہنم میں جلنا پڑے گا۔ اگر اس نے ادا بھی کر لیا، اس کو قضا بھی کر لیا، تو بھی اس کو ایک حقب جہنم میں جلنا پڑے گا، اور ایک حقب کی مقدار پتہ نہیں 70,000 اور پتہ نہیں کیا کچھ۔ اس طریقے کے جھوٹے واقعات اور جھوٹی باتیں لکھ کے لوگوں کو اتنا ڈرا دیتے ہیں۔ اب کسی انسان کے سامنے جو 20-25 سال تک وہ اپنی زندگی میں نمازیں نہیں پڑھتا رہا، اب اس کے سامنے یہ بات رکھ دی جائے کہ تمہاری نمازیں اس وقت تک قبول نہیں ہوگی جب تک کہ تم یہ پچھلے 20-25 سال کی نمازیں بھی پورے ادا نہ کرو، تو اب وہ سوچنے میں پڑ جائے گا، بولے گا کہ بھئی ابھی میری زندگی پتہ نہیں 5-10 سال کتنی ہے، اور یہ 5-10 سال میں 20-25 سال کی نمازیں پوری ادا ہو نہیں پائے گی، اور میرا کوئی گارنٹی بھی نہیں ہے کہ آگے بھی میں کوئی قضا نہ کروں، تو لہٰذا جس حال میں ہوں میں رہنے دو اسی طریقے سے۔ تو لوگوں کو متنفر کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی غلط ہے۔ اگر کوئی انسان یقیناً 20-25 سال سے نمازیں نہیں پڑھتا تھا، قضا کرتا تھا، لیکن آج اس کو احساس ہو گیا، اور وہ اگر سچی توبہ کر لے اور اپنے مستقبل میں قائم رہے توبہ پر، اور سنسیئرٹی کے ساتھ اپنی ذمہ داری کو نبھاتا رہے، تو اللہ تعالیٰ پچھلے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ وہی تو ہے
کہ وہ اللہ ताला जो अपने बंदों के गुनाहों को माफ़ करता है, उनकी तौबा को कबूल करता है, साथ में शदीदुल इक़ाब भी है, सख्त अजाब देने वाला है। तो दोनों चीज़ों को लेके चलना है कि जहाँ पर अल्लाह ताला इंतहा से ज़्यादा अपने बंदों पर रहम करता है, उनको माफ़ करता है, उनको बख्शता है, वहीं पर अपने बंदों की सज़ा देने पर भी क़ादिर है, और जब सज़ा देने पर आता है तो सख्त सज़ा देता है। ज़िद तौली, बड़े फजल वाला है। ला इलाहा इल्ला हुआ, नहीं है कोई इलाह सिवाय उसके, इलैहिल मसीर, और उसी के तरफ लौट कर जाना है। अब ये ला इलाहा इल्ला हुआ, ला इलाहा इल्लल्लाह, इस तरीके के कलिमात हम आए दिन लोग सौ सौ की तस्बीहां भी हो सकता है ढकेल रहे होते हैं, लेकिन कभी हम इसके माने और मफहूम को सही माने में समझा नहीं, उस पर अमल नहीं किया। यानी ला इलाह, नहीं है कोई हकीकी माबूद इल्ला हुआ, सिवाय उसके। यानी जब हम ये कहते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई हकीकी माबूद नहीं है, तो जितने भी माबूदों की इबादत की जा रही है दुनिया में, उन सब का इनकार किया जाएगा और सिर्फ अल्लाह को हकीकी माबूद समझा जाएगा। और ये समझना कैसा है? जबान से भी कहना है, दिल में उसका यकीन भी मजबूत होना है, और आमाल से सबूत देना है। ये है मसला। अब हम ला इलाहा इल्लल्लाह के तस्बीहां तो पढ़ लें, लेकिन फिर जब कोई मुसीबत आ जाए तो या गौस अल मदद कह दें, कोई तकलीफ आ जाए तो या ख्वाजा गरीब नवाज कह दें, या अली अल मदद कह दें, तो ये तो ला इलाहा इल्लल्लाह के मानी और मफहूम के खिलाफ है। उसी तरीके से कोई ये कह दे कि अल्लाह ताला भी करता है, फलां बुजुर्ग भी हमारी मदद करते हैं, अल्लाह ताला भी रिस्क देता है, फलां बुजुर्ग के दरबार पे जाएंगे तो भी रिस्क मिल जाता है। तो इस तरीके से अमल में भी अगर हम मुखालिफत कर रहे हैं, तो जबान से चाहे कितनी मर्तबा हम कह लें ला इलाहा इल्लल्लाह, हम अपने अमल से झूठे साबित हो रहे हैं। तो जब कह दिया गया ला इलाहा इल्लल्लाह, इसके माने और मफहूम है कि हकीकत में अल्लाह के अलावा कोई इलाहा, कोई माबूद नहीं है जिसकी इबादत की जाए, कोई ऐसा माबूद नहीं है जो कि हमारी कोई मुश्किल को दूर कर सके, जो हमें मुश्किल में डाले। तो मुश्किल में डालने वाला भी अल्लाह ही है, मुश्किल से निकालने वाला भी अल्लाह ही है, रिस्क देने वाला भी अल्लाह ही है, सेहत देने वाला भी अल्लाह ही है। तो ईमान ज़बान से कहना, दिल में ईमान, और अपने अमल से सबूत, ये ज़रूरी है। इलैहिल मसीर, उसी के तरफ लौट कर जाने वाले हैं। तो अब ये बात को अगर हम जहन में रख लें, मिसाल के तौर पर जैसे दुनिया में जो सो इंसान बड़े बड़े गुनाह और गलतियां करता है, ये समझता है कि कोई मुझे नहीं देख रहा है, मैं तो बोले फलां के से बच गया, पुलिस और वो वगैरह के से लोग चाटी देकर और उनको कुछ रिश्वत वगैरह देकर बच जाते हैं और खुश हो जाते हैं कि भाई मेरे को तो कोई पकड़ने वाला नहीं है। लेकिन जब अल्लाह की जो सिफत है कि दुनिया में इंसान जितना दौड़ना चाहे दौड़ ले, जितने गुनाह करना चाहता है कर ले, जितना झूठ बोलना चाहता है झूठ बोल ले, जितना धोखा देना चाहता है दे ले, आखिरकार दुनिया में उसकी कोई पकड़ हो ना हो, लेकिन आखिरत में तो आखिरकार इंसान को मरने के बाद अल्लाह ही के तरफ लौट कर जाना है और अल्लाह के सामने खड़े होना है, वहां पर उसको हिसाब किताब देना है। और अल्लाह से तो जर्रा बराबर भी कोई चीज छिपी हुई नहीं है। जो इंसान फमन यामल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा, जिस किसी ने जर्रे के बराबर भी कोई खैर का काम किया होगा दुनिया में, कल क़यामत में वो अपने नामे आमाल में उसको मौजूद पाएगा। जिस किसी ने जर्रे के बराबर भी कोई शर का काम किया होगा, वो अपने नामे आमाल में कल क़यामत में अपने पास मौजूद पाएगा। अब ये यकीन हमारा हो जाए तो फिर आए दिन हम लोगों से झूठ बोलना, धोखा देना, लोगों का माल हड़प लेना, ग़ीबत करना, चुगली करना, फलां का माल खा गया, फलां के साथ जुल्म किया, फलां की ज़्यादती किया, ये आए दिन जो हम करते रहते हैं और हम समझते हैं कि ये तो कोई गलती नहीं है, इधर नमाज भी पढ़ रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, उधर कारोबार में धोखा दे रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, लोगों का माल नाहक खा जा रहे हैं। तो ये जुल्म ज्यादती करके अगर हम खुश हो रहे हैं कि हमें कोई नहीं देख रहा है, हम तो नमाज रोजे भी करने वाले हैं, लेकिन याद रखें अल्लाह के तरफ आखिरकार लौट कर जाना है। और जब जाओगे तो अल्लाह ताला हर हर अमल का हिसाब किताब लेगा, हर हर जर्रे जर्रे का अल्लाह के पास हिसाब किताब होगा। और जब हिसाब किताब लेगा तो फिर तुम क्या करोगे, कैसे जवाब दोगे और कैसे बच पाओगे। मा युजादिलु, वो नहीं झगड़ा करते फी आयातिल्लाही, अल्लाह की आयतों में, इल्लल्लज़ीना कफरू, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने कुफ्र किया। फला यगुर्रुका, आपको धोखे में ना डाल दे,
तक़ल्लुबुहुम उनका चलना फिरना फिल बिलाद शहरों में, यानी काफिरों के सिवा अल्लाह की आयतों में और कोई इनकार नहीं करते और उसके बारे में झगड़ा नहीं करते। और आपको जो सो इनका यानी काफिरों का ज़मीन में चलना फिरना, शहरों में चलना फिरना धोखे में ना डाल दे। मतलब क्या है कि हकीकत में अल्लाह की आयतों के साथ जो इनकार करते हैं, जो झगड़ा करते हैं, वो लोग अल्लाह के काफिर हैं, कुफ्र करने वाले हैं। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनका चलना फिरना यानी दुनिया में अगर इनको माल और दौलत अल्लाह ने दे रखा है, इनके कारोबार अच्छे चलते हैं, ये एक शहर से दूसरे शहर तिजारत वगैरह के लिए चलते फिरते हैं, ये दनदनाते फिरते हैं, तो इनका इस तरीके से चलना फिरना आपको धोखे में ना डाल दे कि क्या अल्लाह ताला इनसे राजी है। हरगिज़ नहीं, ये तो काफिर है, अल्लाह की आयतों में झगड़ा करने वाले हैं। अगर दुनिया में अल्लाह ने इनको कुछ मालो मता दे रखा है, कुछ फ़ायदा दे रखा है, तो दुनिया में अल्लाह ताला इनको जो कुछ देना है दे देता है, कल क़यामत में इनके लिए कोई हिस्सा नहीं। और दूसरा ये भी हो सकता है कि अल्लाह ताला उनको सोचने पर मजबूर करना चाहता है कि अगरचे कि हम अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं, इसके बावजूद भी हमारा रब हमें नवाज रहा है, तो वो कम से कम उसको अल्लाह की नवाजिश को देखकर अल्लाह की तरफ पलट आए, तो अल्लाह ताला उनको माफ़ कर दे। और अगर नहीं, तो फिर दुनिया में तो उनको थोड़ा फ़ायदा मिल जाएगा, लेकिन आखिरत में उनको उनके गुनाहों की सज़ा मिलेगी। कज़्ज़बत क़ब्लहुम, झुटलाया उनसे पहले, कौम नूहिन, नूह अलैहिस्सलाम की कौम, व अस्हा व अल वल अहज़ाबु मिन बादिहिम, और उनके बाद और बहुत सारे गिरोह, व हम्मत कुल्लु उम्मतिन, और इरादा किया हर उम्मत हर कौम ने, बिरसूलिहिम अपने रसूल के बारे में, लियाखुज़ुहु ताकि उसको पकड़ लें, उसको गिरफ्तार कर लें, व जादलु बिल बातिली, और उन्होंने झगड़ा किया नाहक तौर पर, लियुदहिज़ु बिहिल हक़्क़ा ताकि नीचा कर दें उसके ज़रिए से हक़ को, दबा दें हक़ को, फ़ाख़ज़तहुम तो मैंने उन्हें पकड़ लिया, फ़कैफ़ कान इक़ाब तो देखो तो सही कि कैसा हुआ मेरा अज़ाब। यानी इससे पहली कौमों के बारे में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि झुटलाया इससे पहले कौम नूह अलैहिस्सलाम ने भी और दूसरे गिरोहों ने भी, और उन्होंने इरादा किया, वो तमाम उम्मतों ने इरादा किया अपने रसूलों के बारे में कि उनको गिरफ्तार कर ले या उनको पकड़ लें, और उनको और क्या मकसद उससे, ताकि उनको उसके ज़रिए से वो जो सो झगड़ा करें बातिल तौर पर, नाहक तौर पर, ताकि उसके ज़रिए से हक़ को दबा दिया जाए। जब उन्होंने ऐसा अमल किया तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैंने उन्हें पकड़ लिया, यानी अल्लाह का अज़ाब उन पर आया, अल्लाह ने उनको सज़ा दिया। तो देखो तो सही कि कैसा हुआ मेरा अज़ाब। यानी मुशरिकीन मक्का जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं मानते थे और वो भी इनकार करते थे, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये कोई नया काम नहीं है, ये पहला कोई ऐसा मामला नहीं है जो इन लोग ऐसा कर रहे हैं। हकीकत में इनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने भी नूह अलैहिस्सलाम को झुटलाया, और दूसरे कौमों ने भी अपने वक्त में उन लोगों ने लोगों को, अपने अंबिया और रसूलों को झुटलाया। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो सो हर उम्मत ने अपने रसूल के बारे में ये कोशिश किया कि उसको हरा दें, उसके साथ झगड़ा करें या उसको कत्ल कर दें, उसको जो सो तकलीफ पहुंचाए, और वो जो सो नाहक तौर पर झगड़ा करते थे ताकि उसके ज़रिए से हक़ को दबा दिया जाए। और जब ऐसा हुआ और उनके गुनाहों की और गलतियों की सज़ा इंतहा हुई, तो अल्लाह ताला की तरफ से उन पर अज़ाब आ गया, और देखो तो सही कि कैसा मेरा अज़ाब है। तो यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप गमगीन ना हो, आप परेशान ना हो। अगर ये मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का अगर आप पर ईमान नहीं लाते हैं, तो पहली कौमों ने भी यही कुछ किया, और जब पहली कौमों पर उनकी जैसो हुज्जत पूरी हो गई तो हमने उनको सज़ा दिया और हमने उनको गिरफ्त में लिया। तो अब इससे जो सो एक तरफ जहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिलासा दिलाना है, वहीं पर मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का को एहसास दिला देना है कि अगर तुम भी पहली कौमों की तरह वही कुछ अमल करते रहे, तो फिर अल्लाह ताला तुम्हें भी हलाक व बर्बाद कर देगा, तुम्हें भी गिरफ्त करेगा, जैसे कि पहली कौमों पर अल्लाह ताला का अज़ाब आया। व कज़ालिका, और इसी तरीके से, हक़्क़त कलिमातु रब्बिका, साबित हो गई तेरे रब की बात, तेरे रब का कलिमा, अलल्लज़ीना कफ़रू, काफिरों पर, अन्नहुम अस्हाबुन नार, कि वो दोज़ख वाले हैं, आग वाले हैं। यानी
پہلی قوموں پہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں بھی عذاب دیا اور آخرت میں تو وہ جہنمی ہے ہی ہے، تو اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں اسی طریقے سے تیرے رب کی بات ثابت ہو گئی کافروں پر کہ وہ جہنمی ہے. یعنی جیسے پہلی قوموں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی عذاب دیا اور آخرت میں بھی ان کے لیے جہنم ہے. اور اسی طریقے سے اگر یہ مشرکین مکہ کفار مکہ بھی جو سو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بھی سزا دے گا اور آخرت میں تو وہ آگ والے ہی ہے، جہنم والے ہیں. الذین یحملون العرش، وہ لوگ جو کہ اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں عرش کو، یعنی وہ فرشتے جو کہ عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، ومن حولہ، اور جو اس کے ارد گرد ہے، یعنی عرش کے ارد گرد ہے، یعنی وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور وہ جو کہ عرش کے ارد گرد میں ہیں، یسبحون، وہ پاکیزگی بیان کرتے ہیں، بحمد ربہم، حمد کے ساتھ، تعریف کے ساتھ اپنے رب کی، وہ یؤمنون بہ، اور وہ اس پر ایمان لے آتے ہیں، وہ یستغفرون، اور وہ استغفار کرتے ہیں، مغفرت مانگتے رہتے ہیں، للذین آمنوا، ایمان والوں کے لیے، ربنا، اے ہمارے رب، وسعت کل شیء، وسیع گھیرے ہوئے ہے ہر شے کو، رحمتن، تیری رحمت، و علمن، اور تیرا علم، فغفر للذین تابوا، پس تو بخش دے ان لوگوں کو جو کہ توبہ کرتے ہیں، واتبعوا، اور جنہوں نے پیروی کی، سبیلک، تیرے راستے کو، وقہم عذاب الجحیم، اور انہیں بچا لے جہنم کے عذاب سے. دیکھیں اس آیت میں کہا جا رہا ہے کہ وہ فرشتے جو کہ عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو عرش کے ارد گرد میں ہیں، وہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اس کی پاکیزگی کے ساتھ، اور وہ جو سو اللہ پر ایمان لے آتے ہیں، اور ساتھ میں وہ استغفار کرتے ہیں، بخشش طلب کرتے ہیں ایمان والوں کے لیے، اور کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تو نے، تیری رحمت اور تیرا علم نے ہر چیز کو گھیرا ہوا ہے، پس تو بخش دے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کیا اور جنہوں نے تیرے راستے کو قبول کیا، تیرے راستے پہ پیر کرنے لگے، چلنے لگے، اور ان کو عذاب جہنم کی عذاب سے بچا لے. تو مطلب کیا ہے کہ وہ فرشتے جو کہ حقیقت میں گناہوں سے، غلطیوں سے پاک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کچھ فرشتوں کو جو سو ایسے بنا کے رکھا ہے جو اپنے اللہ کے مخلوق کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں. تو سب سے فرشتوں میں جو اعلیٰ فرشتے ہیں وہ کون ہیں؟ جو کہ عرش کو تھامے ہوئے ہیں اور عرش کے ارد گرد میں ہیں، یعنی جو اللہ کے بہت مقرب فرشتے ہیں. ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ڈیوٹی کیا ہے کہ وہ تو دن رات اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اللہ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں اور اللہ پر ایمان لے آتے ہیں. اب جو فرشتے ہیں ان کے لیے تو عذاب و سزا کا تو کوئی معاملہ نہیں ہے، ان کو جنت و جہنم کا معاملہ تو کوئی نہیں ہے، ان کو اپنے لیے کچھ مغفرت بخشش مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے وہ بندے جو ایمان لے آئے ان کے لیے بخشش مانگ رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے اللہ سے، یعنی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اللہ سے جو سو اللہ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں، پھر اللہ سے ہم ایمان والوں کے لیے اللہ سے بخشش طلب کر رہے ہوتے. تو یہ کتنا بڑا احسان ہے اللہ کا، کتنا بڑا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ اپنی ایسی مخلوقات کو پیدا کر کے رکھا ہے، ایسے فرشتوں کو پیدا کر کے رکھا ہے جس کا کام یہ ہے کہ وہ صرف اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور اپنے اللہ کے نیک بندوں کے لیے، ہم اور آپ کے لیے اللہ سے استغفار اور دعائیں کرتے رہتے ہیں. اور اسی طریقے سے اور بہت سارے فرشتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کر کے رکھا ہے، وہ جو سب اپنے اللہ کے نیک بندوں کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں. تو یہ اللہ کا بڑا فضل ہے. تو یہاں پر ذکر کیا جا رہا کہ وہ فرشتے جو سو اللہ کے ان بندوں کے لیے جو ایمان لائے ان کے لیے مغفرت مانگتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ، تیری جو سو رحمت اور تیرا علم نے تو ہر چیز کو گھیرا ہوا ہے، اور تو بخش دے ان لوگوں کو جو تیرے طرف توبہ کرتے ہیں اور جو تیرے راستے کو قبول کرتے ہیں، اور ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے. ربنا، اے ہمارے رب، وَأَدْخِلْهُمْ، انہیں داخل کر لے، جنات عدن، ہمیشگی والی جنتوں میں، یعنی ہمیشہ رہنے والی جنتوں میں، التی وعدتہم، جو تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، ومن صلح، اور جو صالح ہوئے، من آبائہم، ان کے باپ داداؤں میں سے، وہ ازواجہم، اور ان کی بیویوں میں سے، ان کے جوڑوں میں سے، وہ ذریاتہم، اور ان کی اولاد میں سے، انک انت العزیز الحکیم، بے شک تو غالب حکمت والا ہے.
یعنی نہ صرف یہ کہ وہ فرشتے ایمان والوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور آگے کیا کہتے ہیں، اے ہمارے رب تو انہیں داخل کر دے ہمیشہ رہنے والی جنتوں میں، وہ جس کا تو نے انہیں وعدہ کر رکھا ہے، اور نہ انہیں بلکہ ان کے باپ داداؤں میں سے جو نیکوکار ہوئے اور ان کی بیویوں میں سے اور ان کی اولاد میں سے، تو ان سب کو بھی تو جو سو جنتوں میں داخل کر دے، بے شک تو غالب حکمت والا ہے۔ تو دیکھیں فرشتے کتنی دعائیں کرتے ہیں، نہ صرف ہمارے لیے، ہمارے باپ دادا کے لیے، ہمارے بیویوں اور ہمارے جوڑوں کے لیے اور ہماری اولاد کے لیے۔ فرشتے تو ہمارے لیے، ہماری اولاد کے لیے، ہمارے خاندانوں کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، لیکن کیا ہم اپنے آپ کے لیے، اپنے باپ داداؤں کے لیے، اپنی بیویوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے دعائیں کر رہے ہیں؟ یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ کیوں کہ جہاں پر انسان کو اپنے آپ کے لیے ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرے اور جنت کا مطالبہ کرے، جنت کی دعا مانگے، جنت کو مانگے، اور اسی طریقے سے جہنم سے بچنے کی دعا مانگے، جہاں اپنے لیے کرے تو وہاں پر اپنے باپ دادا کے لیے کریں، اپنی اولاد کے لیے کریں، اپنی بیویوں کے لیے، اپنے شوہروں کے لیے کریں۔ تو یہ انسان کو چاہیے، اور اللہ کا یہ فضل ہے کہ اللہ نے کچھ ایسے فرشتوں کو مقرر کر کے رکھا ہے جو یہ کام ہمارے لیے کر رہے ہوتے ہیں۔ وَقِهِمْ سَيِّئَاتِ، اور تو انہیں بچا لے برائی سے، ومن تقیا، اور جو بچ گیا، سیئاتی یومئذ، آج کے دن، اس دن جو سو برائی سے بچ گیا، فقد رحمتہ، تو یقیناً تو نے اس پر رحم کر دیا، وذالک هو الفوز العظیم، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ دیکھیں اور آگے کیا کہتے ہیں وہ فرشتے ہیں کہ اے اللہ تو انہیں جو سو برائی سے بچا لے، اور جو کوئی اس دن برائی سے بچا لیا گیا تو یقیناً اس پر تو نے رحم کر دیا، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ یعنی اس دن برائی سے بچا لے مطلب کیا ہے کہ عذاب سے بچا لے، تیری ناراضگی سے بچا لے اور جہنم سے بچا لے، اور یقیناً جو اس دن اللہ کی ناراضگی سے بچا لیا گیا، جہنم سے بچا لیا گیا، سزا سے بچا لیا گیا، تو یقیناً اس پر تو نے رحم کر دیا، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اب دیکھیں دنیا میں ہم نے اور آپ نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ کس چیز کو ہم نے کامیابی سمجھ رکھا ہے؟ کوئی سمجھتا ہے کہ میرے پاس ڈھیروں مال آ جائے تو میں کامیاب ہو گیا، کوئی سمجھتا ہے کہ میرے پاس بڑی بڑی ڈگریاں آ گئی تو میں کامیاب ہو گیا، کوئی سمجھتا ہے کہ مجھے فلاں جاب اور فلاں کاروبار لگ گیا تو میں کامیاب ہو گیا۔ دنیا میں ہماری کامیابی کے معیار کچھ اور ہے، لیکن فرشتوں کو پتا ہے، اور فرشتے کہہ رہے ہیں وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور در حقیقت میں یہی بڑی کامیابی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے کہ اس دن، کل قیامت کے دن، جو انسان جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر لیا گیا، فقط فاز، وہ کامیاب ہو گیا۔ تو حقیقی کامیابی تو وہی کامیابی ہے جو آخرت کی کامیابی ہے۔ اگر ہم اس بات کو سمجھ گئے، اور اس کے بعد اچھا دیکھیں، اور ایک بات یہ ہے ہم میں سے ہر ایک انسان شعوری طور پہ یا لاشعوری طور پر اس کے کوئی ٹارگٹ ہوتے ہیں، اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے دنیا کی زندگی میں۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کوئی اسٹوڈنٹ ہے تو اس کا جب پڑھائی کر رہا ہے تو اس کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ میں اس فلاں تعلیم میں کامیاب ہو جاؤں، اچھے سے اچھے مارکس لے کر میں کامیاب ہو جاؤں۔ اور کوئی جو کاروباری انسان ہے تو اس کا مقصد ہوتا ہے کہ اس کاروبار میں بہت آگے بڑھ جاؤں۔ تو دنیا میں ہر ایک کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، اور افسوس کی بات ہے، صد افسوس کی بات ہے، ہم میں سے شاید کوئی ہوگا جو اس طریقے کے مقصد کے علاوہ کسی اور کوئی اور ہمارا مقصد ہو۔ ہم سب اس میں مبتلا ہے کہ ہم سب کا مقصد وہ اکثر یہی ہوتا ہے جو دنیا کی زندگی میں کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کا مقصد ہوتا ہے۔ ہم میں سے کتنے ہوں گے جس کا حقیقی مقصد وہ ہے جو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں، اور وہ ہے کہ آخرت کی کامیابی۔ اور اگر ہم نے یقینی طور پر اپنے مقصد کو آخرت کی کامیابی بنا لیا تو پھر ہماری پوری زندگی بدل جائے گی۔ پھر ہم 8 گھنٹے 10 گھنٹے 12 گھنٹے دنیا کمانے میں نہیں لگ جائیں گے، بلکہ ہماری فکر 24 گھنٹے یہ ہوگی کہ میرا جو مقصد ہے کہ میری آخرت کامیاب ہو جائے، اس مقصد کے لیے میں کیا کچھ کروں، اس مقصد کے لیے میں کتنے اور نیک اعمال کروں، کتنا زیادہ میں گناہوں سے بچوں، کتنا زیادہ میں اللہ کی توبہ اور استغفار کروں، یہ سوچ ہوگی۔ ہاں اس کے بعد میرا مقصد تو آخرت ہے، آخرت کو کمانا ہے، لیکن ساتھ میں
یہ بھی ہے کہ دنیا میں مجھے جینا بھی ہے، دنیا میں مجھ کو زندگی گزارنا ہے، میرے بیوی بچے بھی ہیں، ان کو بھی پالنا ہے، ان کو بھی دیکھ بھال کرنا ہے۔ تو اس مقصد کو بھی، لیکن دوسرا درجہ ہوگا۔ پہلا مقصد اور سب سے بڑا مقصد اگر ہمارا یہ ہے کہ ہم آخرت کو کمانا ہے، آخرت کی کامیابی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں جینا بھی ہے، تو لہٰذا کمانا بھی ہے، زندگی گزارنا بھی ہے۔ تو جب انسان کا مقصد یہ ہو جائے گا تو پھر اس کی دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔ اور بالفرض دنیا میں اس کو کامیابی نہ بھی ملے تو دنیا تو بہرحال چند سال کی ہے، دیکھتے دیکھتے اچھی یا بری گزر ہی جائے گی۔ لیکن جس انسان نے اپنی آخرت کو سنوارنے کا مقصد بنا کے رکھا زندگی میں، تو اس کو تو کامیابی اگر آخرت کی مل گئی تو سب سے بڑی کامیابی تو وہی کامیابی ہے۔ ان الذین کفروا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، ینادون، انہیں پکارا جائے گا، لمقت اللہ، البتہ اللہ کا ناراض ہونا، اللہ کا غضبناک ہونا، اکبر، بہت بڑا ہے، من مقتکم، تمہارے غضب سے، تمہارے اپنے آپ پر غصہ، انفسکم، اپنے آپ پر غصہ ہونے کے، استدعونا، جب تم بلائے جاتے تھے، الایمانی، ایمان کے طرف، وتکفرون، تو تم اس وقت میں کفر کیا کرتے تھے۔ یعنی کافروں کو پکار کر کہا جائے گا یقیناً اللہ کا ناراض ہونا، اللہ کا غصہ بہت زیادہ بڑا ہے تمہارے اپنے آپ پر ناراض ہونے کے، تمہارے اپنے آپ پر غصہ ہونے کے بنسبت جب تمہیں پکارا جاتا تھا ایمان کے طرف اور تم جو سو کفر کرتے تھے۔ یعنی کیا ہے، جب جہنم میں کفار جو سو جہنم میں جل رہے ہوں گے اور جہنم کی سزا بھوگت رہے ہوں گے، اس وقت میں جہنمی اور کفار جو ہے وہ اپنے آپ پر ناراض ہو رہے ہوں گے، اپنے آپ پر غصہ ہو رہے ہوں گے، اپنے آپ کو لعن طعن کر رہے ہوں گے، اپنے آپ کی ملامت کر رہے ہوں گے، کہیں گے کہ کاش میں دنیا میں جو سو ایمان لا چکا ہوتا، کاش میں فلاں کی بات نہ مانا ہوتا، کاش میں فلاں کے پیچھے نہ چلا ہوتا، کاش میں ایمان لا چکا ہوتا تو آج میری یہ حالت نہیں ہوتی۔ تو جہنم میں کافر اپنے آپ پر ملامت کر رہے ہوں گے، اپنے آپ سے ناراض ہو رہے ہوں گے، اپنے آپ پر غصہ ہو رہے ہوں گے۔ اس وقت میں کوئی فرشتہ پکارنے والا پکار کر کہے گا، آج جتنا تم اپنے آپ پر غصہ ہو رہے ہو، جتنا ناراض ہو رہے ہو، اس سے کہیں زیادہ غصہ اور کہیں زیادہ ناراض اللہ تعالیٰ اس وقت پہ ہوتا تھا جب دنیا میں تم کو ایمان کی طرف بلایا جاتا تھا اور تم ایمان کی طرف نہیں آتے تھے، بلکہ ایمان سے تم اعراض کرتے تھے اور تم کفر کرتے تھے۔ یعنی جب دنیا میں تمہیں لوگ بلاتے تھے ایمان کے طرف، انبیاء اور رسول تمہیں دعوت دیتے تھے ایمان کے طرف، لیکن تم سنی انسنی کر دیتے تھے، تو اس وقت میں اللہ کو بہت زیادہ غصہ آتا تھا، بہت زیادہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا تھا، اور اللہ کی اس ناراضگی اور غصے کا سبب یہ ہے کہ آج تمہیں جہنم میں سزا دی جا رہی ہے۔ تو دنیا میں اگر وہ اللہ کو ناراض کرے بغیر اگر اللہ ایمان کو قبول کر لیتے تو آج کل قیامت میں وہاں پر انہیں اپنے آپ پر غصہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ وقت ختم ہو رہا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔